الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد ناظرین آپ نے یقیناً ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا اور امید کرتا ہوں کہ ویڈیو کو بھی لائک اور شیئر کرتے ہوں گے۔ آج کا جو ہمارا عنوان ہے وہ ایک کائنات کی ایک نازک صنف جسے کہا گیا ہے اس سے، یعنی عورت کو اسلام نے کیا دیا، اور صحیح معنی میں اگر عورت اپنا مقام کو سمجھے اور تو اس کو اللہ رب العزت نے کتنی بلندی اور کتنی